أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه میں سب سے پہلے مشکور ہوں جناب صاحبزادہ لطیف ساجد صاحب اپنے بھائی ندیم اختر پیرزادہ صاحب اور فیصل آباد کے تمام اہل نعت یقین جانے شہر نعت میں آ کر یہاں پر نعت اور اس طرح کی محفل کا ایک اپنا ہی لطف ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کا یہ جذبہ سلامت رکھے چونکہ شاہ صاحب کو بھی ہم نے سننا ہے تو میں مختصر سی حاضری اپنی پیش کرتا ہوں ایک بار درود پاک پڑھ لیجیے اللہم صل علی ادب کی ذیل میں یہ اہتمام واجب ہے ادب کی ذیل میں یہ اہتمام واجب ہے بذکر آل پیمبر سلام واجب ہے ادب کی ذیل میں یہ اہتمام واجب ہے بذکر آل پیمبر سلام واجب ہے اور کھلا یہ راز بھی امت پہ کربلا کے طفیل کھلا یہ راز بھی امت پہ کربلا کے طفیل کہیں سجود سے بڑھ کر قیام واجب ہے کھلا یہ راز بھی امت پہ کربلا کے طفیل کہیں سجود سے بڑھ کر قیام واجب ہے دو شعر اور دیکھیے کہ بڑھی جو تیرگی جبر شام کی صورت بڑھی جو تیرگی جبر شام کی صورت دمک اٹھی سر نیزہ امام کی صورت بڑھی جو تیرگی جبر شام کی صورت دمک اٹھی سر نیزہ امام کی صورت بڑھی جو تیرگی جبر شام کی صورت دمک اٹھی سر نیزہ امام کی صورت اور شعر دیکھیے کہ خدا کی شان کے ہور کے لیے نکل لائی خدا کی شان کے ہور کے لیے نکل لائی غلامی شہ والا کرام کی صورت خدا کی شان کے ہور کے لیے نکل لائی غلامی شہ والا کرام کی صورت اور دو شعر ہیں کہ خسروی چاہی نہ ستوت کے طلبگار بنے خسروی چاہی نہ ستوت کے طلبگار بنے وہ بہتر کے فقط تیرے وفادار بنے خسروی چاہی خسروی چاہی نہ ستوت کے طلبگار بنے وہ بہتر کے فقط تیرے وفادار بنے اور تو نے یہ درس زمانے کو دیا کربل میں تو نے یہ درس زمانے کو دیا کربل میں سر کٹا سکتا ہو جو کوئی وہ سردار بنے تو نے یہ درس زمانے کو دیا کربل میں تو نے یہ درس زمانے کو دیا کربل میں سر کٹا سکتا ہو جو کوئی وہ سردار بنے اور چونکہ جناب سجاد کے شہادت کے ایام ہیں تو ایک شعر ان کے حوالے سے کہ کوئی باقی نہ تھا بیمار کی دل جوئی کو کوئی باقی نہ تھا بیمار کی دل جوئی کو چند لاشے تھے کہ سجاد کے غمخوار بنے کوئی باقی نہ تھا بیمار کی دل جوئی کو چند لاشے تھے کہ سجاد کے غمخوار بنے تو نے یہ درس زمانے کو دیا کربل میں سر کٹا سکتا ہو جو کوئی وہ سردار بنے اور سیدنا سجاد کے والے سے ایک مسئلہ ہے کہ عزم محکم ہوا جس کا ہر ایک افتاد کے بعد عزم محکم ہوا جس کا ہر ایک افتاد کے بعد دہر میں ایسا کوئی آیا نہ سجاد کے بعد عزم محکم ہوا جس کا ہر ایک افتاد کے بعد دہر میں ایسا کوئی آیا نہ سجاد کے بعد ایک تازہ سلام امام علی مقام کے حضور ایک بار درود پاک پڑھ لیجیے اللہ
ज़मीन कर्बो बला देख एतमाद हुसैन, ज़मीन कर्बो बला देख एतमाद हुसैन, ज़मीन कर्बो बला देख एतमाद हुसैन, बजुज यकीन नहीं और कुछ भी ज़ादे हुसैन, ज़मीन कर्बो बला देख एतमाद हुसैन, बजुज यकीन नहीं और कुछ भी ज़ादे हुसैन। हज़ार मंजिलें आई हैं घर से मक्तल तक, हज़ार एक नहीं हज़ार मंजिलें आई हैं घर से मक्तल तक, कहीं भी कम ना हुआ हक पे एतकाद हुसैन। हज़ार मंजिलें रास्ते में वो भी मिले जिन्होंने कहा कि उनके तलवारों का रुख आपकी तरफ और दिल उनके उधर हैं। तो हज़ार मंजिलें आई हैं घर से मक्तल तक, कहीं भी कम ना हुआ हक पे एतकाद हुसैन। ना हिरसे ताजो हकूमत ना ख्वाहिश ज़रोमाल, ना हिरसे ताजो हकूमत ना ख्वाहिश ज़रोमाल, बकाए दीन है बस मंजिल मुराद हुसैन। ना हिरसे ताजो हकूमत ना ख्वाहिश ज़रोमाल, बकाए दीन है बस मंजिल मुराद हुसैन। और बशर को हौसला देता रहेगा पेशे सितम, बशर को हौसला देता रहेगा पेशे सितम, नकीब जुर्रत इनकार है जिहाद हुसैन। बशर को हौसला देता रहेगा पेशे सितम, नकीब जुर्रत इनकार है जिहाद हुसैन। और मलूकियत के मजाफात गरके तारीकी, मलूकियत के मजाफात गरके तारीकी, मिसाल महर है ताबानी सवाद हुसैन। मलूकियत के मजाफात गरके तारीकी, मिसाल महर है ताबानी सवाद हुसैन। और आखिरी शेर के अजब नहीं के हों कुर्बे रसूल का बाइस, अजब नहीं के हों कुर्बे रसूल का बाइस, वो चंद अश्क के बहते रहे बयादे हुसैन। अजब नहीं, अजब नहीं के हों कुर्बे रसूल का बाइस, अजब नहीं के हों कुर्बे रसूल का बाइस, वो चंद अश्क के बहते रहे बयादे हुसैन। ज़मीन कर्बो बला देख एतमादे हुसैन, बजुज यकीन नहीं और कुछ भी ज़्यादे हुसैन।